मुस्तफ़ा कमाल साहब, आप एक सेमिनार था नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के बारे में, उसमें आप शरीक हुए तो वहाँ पे एक बात की मियाँ आमिर महमूद साहब ने, जिन्होंने कि एक पूरा प्लान पेश किया 33 नए सूबों का। ज़रा उनकी एक छोटी सी बात सुन लें। इस सिस्टम में लोगों की वेलफेयर नहीं हो रही, इस पे तो सब एग्री हैं, तो फिर एक और तजुर्बा करना चाहिए। हम प्रपोज करते हैं कि आप हर डिवीजन को सूबा बना दें। इसमें कोई लिंग्विस्टिक बेस नहीं आएगा, कुछ नहीं आएगा। आपके एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस ऑलरेडी मौजूद हैं, आप उन्हें सूबा डिक्लेयर करें। अगर सूबा इतना छोटा हो कि लोगों की नजर अपनी सूबे की हुकूमत के ऊपर हो, तो किसी को ये फिर नहीं जरूरत होगी कि वो अवाम की तालीम का पैसा, सेहत का पैसा निकाले और अपनी ऑफिस या अपनी किसी लग्जरी के ऊपर खर्च करे। अब मेरा सवाल आपसे यह है कि आप भी यहाँ पर मौजूद थे। अभी आपने बात की कि नासिर शाह साहब सखर के चीफ मिनिस्टर बन जाएं, शर्जील मेमन साहब हैदराबाद के बन जाएं। फ़र्ज़ करें सपोज़ कि नए सूबे बन जाते हैं, 33 सूबे बन जाते हैं पाकिस्तान में, जैसे कि मियाँ आमिर महमूद साहब ने प्रपोज़ल पेश किया है, तो क्या कराची वालों को पानी मिलना शुरू हो जाएगा? क्या आप पानी ख़रीदना बंद कर देंगे? हामिद, मुझे अगर आप 1 मिनट देते हैं नासिर भाई की गुफ्तगू को, मैं थोड़ा सा जो है वो देखिए, नासिर भाई ने बार बार जिक्र किया कि मुझे पता है सारी चीज़ों का। देखिए, आज आपने पानी का जिक्र किया, 18 सालों से बहुत माज़रत के, बहुत एहतराम के साथ, ये हमारा बड़ा एक इनसे जो है वो एक, चूँकि बहुत अच्छे इंसान है ये, लॉजिकल बात करते हैं, सुन लेते हैं, चीज़ें करते हैं, और लोगों की तरह नहीं है, तो हमारा भी वही रिस्पॉन्स होता है इनके साथ। तो मेरा बड़ा एहतराम का रिश्ता है इनके साथ, बहुत एहतराम के साथ। देखिए, 18 सालों से हुक्मरानी है सिंध में, 22,000 अरब रुपए। चीफ मिनिस्टर, आपको पता है 18वीं तरमीम के बाद हामिद भाई, वो समझे कि 4 मुल्क बन गए हैं, उसको किसी से वफाक की जरूरत नहीं है। वफाक तो पहले दिन ही जो है वो बैंक करप्ट है, तो उसके बाद पावर भी, अथॉरिटी भी है, तो 18 साल लगते हैं पानी को लाने में, चीज़ें करने में। नंबर 1। नंबर 2, ये पानी आज शहर में मौजूद है, मेरे नलकों में, लोगों के नलकों में नहीं आ रहा। अच्छा, सिर्फ आपने तो डीएचई की बात की, लियारी में भी पानी नहीं आ रहा, बल्दिया टाउन में भी पानी नहीं आ रहा, औरंगी में भी नहीं आ रहा, तो अमीर और गरीब और इंडस्ट्रियल जोन में भी नहीं आ रहा। पानी मौजूद है। वो जो आप एक फ़ोन करें, 35 मिनट में आपको 8,000 का टैंकर आपके घर पे आ जाता है। तो वो क्या अफगानिस्तान से पानी लेकर आ रहा है? हमारा ही पानी चोरी करके हमें वो पानी बेचता है। $2 अरब का की इंडस्ट्री हो गई तो है। आप भी तो थे ना मेयर कराची मेरे के। जमाने में हामिद भाई, आज के टैंकरों की तादाद निकालें, उस वक्त के टैंकरों की तादाद निकालें, 90 और 10 का डिफरेंस है। मैं टैंकर कम करता चला जा रहा था। टैंकर, मैंने समुंदर के अंदर पानी की लाइनें डालकर जो है वो बाबा आइलैंड, बीट आइलैंड, स्वालिहाबाद, शमशमीर में 300 सालों के बाद उस इंसानों को पानी पहुंचा। 300 सालों से आबादी है, समुंदर में पानी। लियारी में आज जो पानी जा रहा है, जितना भी जा रहा है, उसको चोरी करके बेचते हैं। वो मुस्तफा कमाल के हाथों से गया हुआ है। बताना मैं ये चाह रहा हूं, उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह यह थी कि सिंध का वजीर बल्दियात वसीम अख्तर मुस्तफ़ा कमाल की पार्टी का, सिंध का वजीर खजाना मुस्तफ़ा कमाल की पार्टी का, गवर्नर बाख्तियार परवेज़ मुशर्रफ भी आपके पीछे। अब मैं एक जुमला बोलूं? हाँ, आज के वजीर आला से पावरफुल कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन है? मुझे बता दीजिए। वजीर आजम भी नहीं है, उसका मेयर लगा हुआ है हामिद भाई, तो उसको ज्यादा पावरफुल। अगर आप यही पैमाना लग, नहीं, मुस्तफा कमाल के ऊपर आप आज, एक मेरा दुश्मन भी 1 रुपए हराम कमाने, चोरी करने का इल्जाम नहीं लगा सकता। रात में जब शहर सोता था, मुस्तफा कमाल अपनी टीम के साथ रात को जागकर सुबह को बेहतर करता था। जरूरी नहीं है कि गवर्नर और लोग सपोर्ट करें तो आज से ज्यादा किसी की सपोर्ट होगी। अच्छा चले 4 साल रही भाई, आप तो 18 सालों से है ना सर। फिर आपने जो ये पर्चा पेश किया है, इसकी पहली शिक तो आपने मिस कर दी। उसमें लिखा हुआ है कि भाई ये जो सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला किया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और इसमें लिखा हुआ है कि दोनों इसको इंप्लीमेंट करेंगे। आप सिर्फ ये पहले पॉइंट को इंप्लीमेंट कर दे। जो फैसला था जी सर, सुप्रीम कोर्ट का, उसका पिटिशनर कौन था? नहीं, वो ये वाला नहीं है। ये तो सुप्रीम कोर्ट ने लोकल गवर्नमेंट की तशरीह की है। लेकिन वो जो आप उसकी उसमें आप लोग गए थे ना सुप्रीम कोर्ट में? जी, सुप्रीम कोर्ट। पिटिशनर कौन था? मुझे इसके पिटिशनर गए, मैं सुबह हम एमक्यूएम में नहीं थे उस वक्त, पिटिशनर मुझे नहीं पता। आप किसकी बात? नहीं, वो जो एक फैसला है कि जो कराची के जितने भी, वो कैंटोनमेंट बोर्ड वाली बात कर रहे हैं, वो तो हाँ। डॉक्टर आसिम साहब थे उसके पिटिशनर। लेकिन ये फैसला नहीं है हामिद भाई। अच्छा, ये कौन सा? 2022 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2022 में एक फैसला दिया है, जिसने जो फरोग नसीम लेकर गए थे कि आर्टिकल 140A की तशरीह आप कर दें। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ 6 पेजेस का फैसला जारी किया है। वो जो इस सुप्रीम कोर्ट के जज थे जिन्होंने नेस्ला टावर गिराया था, ये उनका फैसला है। गुलजार साहब, गुलजार साहब, ये उनका फैसला।
اور اس آپ کے ایگریمنٹ میں جو ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کا ایگریمنٹ ہے اس کی جو پہلی شکی یہی کہ اس کی امپلیمنٹ کریں گے. اس کی پہلی شکی. اب آپ جو سوال کر رہے ہیں کہ کیا ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنیں گے, تو کیا حامد بھائی آپ ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنائیں یا نہ بنائیں, لوکل گورنمنٹ تو آپ کو ڈیوالو لوکل گورنمنٹ کو بنانا ہی پڑے گا. یہ ہے اصل بات. ہر حال میں بنا. اچھا, آپ ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنانے کے بعد بھی آپ کو لوکل گورنمنٹ چاہیے. ناصر شاہ صاحب, اصل بات یہ ہے کہ اگر آپ لوکل گورنمنٹ کا جو نظام ہے جس کا جو کہ 18ویں ترمیم اس کے لیے لائی گئی تھی کہ سینٹر صوبے کو دے گا اختیار, صوبہ لوکل گورنمنٹ کو دے گا, اگر آپ 18ویں ترمیم پر صحیح طریقے سے عمل درآمد کرتے تو یہ بحث آج ہو ہی نہ رہی ہوتی. دیکھیں, میں تو کھلے دل سے آپ کے پروگرام میں, جس کو پوری دنیا میں دیکھا جاتا ہے, اور میں پارٹی کا کارکن ہوں, لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں مصطفیٰ کمال صاحب کا ظاہر ہے بہت بڑا اسٹیٹس ہے, وفاقی وزیر بھی ہیں, پارٹی کے ہیڈ بھی ہیں, یہ واٹر بورڈ کی ٹیم بنا دیں اور اس کو 100% با اختیار کر کے, یہ میرا کام ہے, میں ایز اے منسٹر لوکل گورنمنٹ کہہ رہا ہوں, میں میئر صاحب کو بھی اس میں ان کی طرف سے بھی کہہ رہا ہوں کہ ہم پورا اختیار واٹر بورڈ کا جو ہے وہ دیتے ہیں, جو ٹیم یہ دیں اور وہ پانی جو ہے پورا ڈسٹریبیوٹ کرے. اگر اس کو کہیں بھی رکاوٹ آئے تو آپ کے پروگرام میں آ کر میرے محترم بھائی کہیں کہ جی دیکھیں یہ شاہ نے کہا تھا ناصر نے, اور اب دیکھیں یہ رکاوٹیں آ رہی ہیں. دوسری بات, میں اس پہ خود بھی یقین کرتا ہوں کہ ان اداروں کو با اختیار ہونا چاہیے, اور وہ انشاءاللہ ہو رہے ہیں. ان کو اس پر بھی بیٹھ جاتے ہیں نا آ کے, آپ جو کہیں. دوسرا 140A کی بات ہوئی, میں نے آپ کو پہلے ہی پروگرام میں کہا کہ اس کی تشریح مختلف ہے, بلکہ سپریم کورٹ میں دوبارہ دونوں مل کے رجوع کر لیتے ہیں کہ جی آپ اس کا ایک وہ ہمیں بتا دیں کہ ہم نے کیسے اس پہ عمل کرنا ہے. اس عمل کی ذمہ داری بھی ہماری, ہم نے تو کبھی اس سے نہ نہیں کی. باقی بات یہ ہے کہ یہ جو آپ پٹیشن کی بات کر رہے ہیں کہ یہ جو انتخابات ہوئے تھے 2012 میں جو فیصلہ آیا تھا کہ الیکشن کرائیں, اس وقت وہ میری پٹیشن تھی, اور ہماری دوسری بہن ہے رائلہ مکسی صاحبہ, لوکل کونسل ایسوسی ایشن میں ہم تھے, ہم نے وہ آیا فیصلہ, لیکن جب اس کو مزید عمل کروانے کے لیے سپریم کورٹ میں جاتے تھے تو اس وقت جو چیف جسٹس صاحب تھے چودھری صاحب, وہ سمجھتے تھے کہ یہ کوئی مشرف صاحب والا کوئی آ رہا ہے قانون, تو وہ اس کو انٹرٹین نہیں کرتے تھے. پھر انہوں نے جاتے جاتے آخری دنوں میں وہ لمیٹڈ ٹائم دیا اور کہا کہ جی اب الیکشن کرا دیں. تو ہم تو ان اداروں کو با اختیار کرنے کے لیے بالکل حاضر ہیں, بلکہ اس کے لیے میں صرف ایک چیز ضرور کہوں گا. دیکھیں, اس پہ کھل کے محترم مصطفیٰ صاحب نے بھی بات کی ہے کئی دفعہ کہ صوبوں کی بات نہ کی جائے, اور خاص طور پہ چلو جس اسمبلی نے پاس کر دیا بھائی وہاں بنا دیں, وہاں دودھ اور شہد کی جب ندیاں بہنے لگیں گی اور بہت کوئی من و سلوہ اترنے لگے گا, تو پھر یہاں بھی بات ہوگی کہ بھائی یہ سندھ کے لوگ تو بڑے اجڑ ہیں, جاہل ہیں, جو ایک اتنا ترقی کا کام جو ہے اس کی مخالفت کر رہے ہیں. جی کالا باغ ڈیم بنتا ہے تو یہ مخالفت کرتے ہیں, جی صوبوں کی بات آتی ہے تو مخالفت کرتے ہیں. مجھے ایک بات آج تک سمجھ میں نہیں آئی, چلے کالا باغ ڈیم تو ہم جاہلوں نے مخالفت کر دی, وہ جو دوسرے ڈیم ہے جس پہ ہم سب لوگ ساتھ ہیں, وہ ابھی تک کیوں نہیں بنے؟ اور پھر چلے صوبے ایسے ہی بڑے زبردست چیزیں ہیں, تو جو اسمبلیاں چاہ رہی ہیں بھائی پلیز انہیں بنا دیں, ہمیں رہنے دیں, اگر بہت اچھا آیا تو پھر بات کریں گے, ہم ایسے ہی ٹھیک ہے باقی اداروں کو با اختیار کرتے ہیں. اچھا تو بہتر یہ ہے نا نہیں ہے یہ ادارے. پنجاب کی بات کی جاتی ہے, میں سنتا ہوں آپ کے پروگراموں میں, ایک سیکنڈ صرف, ایک سیکنڈ, آپ کے پروگراموں میں سنتا ہوں کہ ہمارے بڑے مسلم لیگ نون کے بڑے ہمارے سینئر رہنما ہیں آ کے بڑا بات کرتے ہیں, اور پھر وہ کراچی پورے سندھ کی بات کرتے ہیں, بلدیاتی اداروں کی بات کرتے ہیں. انہوں نے جو اپنا بنایا ہے پروگرام بلدیاتی اداروں کا, اس میں تو میئر ہی نہیں ہے, اس میں تو ڈسٹرکٹ کونسل کے چیئرمین ہی نہیں ہے. اچھا چلیں اب کون سا پروگرام چاہ رہے ہیں؟ ایک جملہ ان کا سن لیں ذرا, کیا کہہ رہے ہیں؟
یہ جو کہہ رہے ہیں کہ صوبوں کی بات نہ کریں، آپ پھر آئین ذوالفقار علی شہید بھٹو ذوالفقار علی شہید کی آئین کی کتاب سے صوبے بنانے کے شک کو پھر نکلوا دیں۔ آئین کی کتاب میں یہ کفر نہیں ہے، یہ کوئی غیر آئینی بات نہیں ہے، طریقہ کار پہ بات ہے۔ آرٹیکل ہے نا سر، ہے نا، لیکن وہ یہ کہتا ذوالفقار ہے علی بھٹو سر وہ جو بھی کہتا ہے، میں کہہ رہا ہوں لیکن وہ صوبے بنانے کی بات تو بالکل کرتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کفر نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جس صوبے میں آپ نے کوئی نیا صوبہ بنانا ہے، اس صوبے کی صوبائی اسمبلی 2/3 میجورٹی سے ریزولوشن منظور کرے تو صوبہ بنے۔ حمید بھائی بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس آئین میں سکم رہ گیا ہوگا نا، آپ نے 27 ترمیم میں کر بیٹھے ہیں، آپ پاکستان میں 27 ترامیم کر بیٹھے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس آئین کی کتاب میں کوئی نہ کوئی سکم رہ گیا تھا نا۔ تو آج اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی ڈیلیورنس نہیں ہو پا رہی ہے تو بھائی کوئی طریقہ کار نکلیں گے نا، لیکن یہ بات کرنا ہے کہ صوبوں کی بات نہ کریں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ناصر شاہ صاحب اپنے شہید ذوالفقار علی بھٹو کی بنائی ہوئی آئین سے خلاف بات کر رہے ہیں۔ اس آئین کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ صوبوں کی